मसीह के ज़िंदा और जलाली नाम में सबको सलाम। खुदावंद का शुक्र करते हैं, बाप जी की तारीफ़ करते हैं ज़िंदगी के लिए, सेहत के लिए, सलामती के लिए कि खुदा बाप ने हम सबको ज़िंदगी बख्शी, सेहत बख्शी, क्योंकि खुदावंद हमारी पनाह है। खुदावंद के खौफ में कवी उम्मीद है और उसके फर्जंदों की पनाह गाह है। और मेरा और आपका खुदा हमसे क्या चाहते हैं? वो सिर्फ इतना ही तो चाहते हैं। ज़बूर 37 उसकी 27 में बदी को छोड़ दे और नेकी कर और हमेशा आबाद रहे। वो हमेशा हमें सलामत देखना चाहते हैं, वो हमेशा हमें खुश देखना चाहते हैं। जो आसमान का मालिक, जो खालिक है, खुदाए कदीम, खुदाए वाहिद, अब्दियत का शहजादा, वो ना थकते हैं ना मांदे पड़ते हैं। वो हमें हिकमत से, कुदरत से भरते हैं, बल्कि वो थके हुओं को ज़ोर बख्श देते हैं और ना तावाना को तवानाई से भर देते हैं। जब हम अपनी कमी कमज़ोरियों का ऐलान करते हैं तो खुदावंद कुदरत से भर देते हैं। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। आज के ज़िंदा कलाम को हम देखेंगे जो इब्रानियों के नाम से लिया गया है, और इब्रानियों के नाम का ख़त का मुसन्निफ इस हकीकत को बार बार दोहराता है कि मसीह ने अपनी मर्ज़ी से अपनी जान की कुर्बानी दी ताकि इंसानों का गुनाह से छुटकारा हो जाए। उन्होंने सिर्फ हमें बचाने के लिए सब कुछ किया। उन्होंने मूसा की शरीयत के मुताबिक बातें हैं जिनसे इंसान नापाक हो जाता था, लेकिन खुदा ने एक ही दफ़ा अपनी कुर्बानी देकर मुझे और आपको बचाया। प्रेज़ द लॉर्ड। एक ही रास्ता और एक ही वसीला। और आज के ज़िंदा कलाम को हम देखेंगे जो इब्रानियों 7वां बाब उसकी 25 आयत में यूँ लिखा है, इसलिए जो उसके वसीला से खुदा के पास आते हैं वो उन्हें पूरी पूरी नजात दे सकता है, क्योंकि वो उनकी शिफायत के लिए हमेशा ज़िंदा है। पाक कलाम पढ़ जान पर खुदा की बरकत हो, खुदा का शुक्र हो, खुदा की तारीफ़ हो। हम यहाँ देखते हैं कि खुदा ने मेरे और आपके लिए जो गुनाह थे, खुदा ने वो सब अपने पे उठा लिए। खुदा के नए अहद की बुनियाद यस्सू पर है, जो गुनाहों की माफ़ी के लिए कुर्बान हुआ। और उसका ये मतलब नहीं कि मूसा की शरीयत पर जो पुराने अहद नामे से थी ख़त्म की। खुदा ने लिखा है मत्ती 5 बाप उसकी 17-18 में, ये ना समझो कि मैं तौरेत या नबियों की किताबों को मनसूख करने आया हूँ, ख़त्म करने नहीं बल्कि पूरा करने आए। क्योंकि मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जब तक आसमान और ज़मीन टल ना जाएंगी, एक नुक्ता और एक शोशा तोरे से हरगिज़ ना टलेगा जब तक सब कुछ पूरा ना हो जाए। सब कुछ पूरा हो रहा है, हम सब कुछ देख रहे हैं। खुदा ने इन सारी चीज़ों से हमें आज़ाद किया है। इसी तरह अगर हम रोमियो 3 बाब उसकी 31 में देखें, क्या हम शरीयत को ईमान से बातिल करते हैं? हरगिज़ नहीं, बल्कि शहरियत को कायम रखते हैं। इसी तरह यस्सू ने कहा कि राह और हक और ज़िंदगी मैं हूँ, कोई मेरे वसीला के बगैर बाप के पास नहीं जा सकता। जिस तरह हम दुआ करते हैं, खुदा कहता है जो कुछ मांगोगे मेरे बाप से, मेरे नाम से मांगोगे, मैं तुम्हें दूंगा। क्योंकि खुदावन ने दाखिल होकर उस मकान में, जिस तरह हम देखते हैं इब्रानियों उसका 9वां बाब उसकी 24 में देखें, क्योंकि मसीह उस हाथ के बनाए हुए पाक मकान में दाखिल नहीं हुआ जो हकीकी पाक मकान का नमूना है, बल्कि आसमान ही में दाखिल हुआ ताकि अब खुदा के रूबरू हमारी खातिर हाजिर हो। हालेलुया। वो वहाँ पे बैठे हैं, इसलिए वो हमें भी दावत देते हैं कि जिस तरह मैं बाप का वफादार रहा, फर्मा बरदारी पूरी की, तुम भी इसी तरह चलो और कामिल बनो। हालेलुया। इसी तरह खुदा हमें सबको तसल्ली देते हैं कि खुदा के पाक हुक्मों को मानना है। जिस तरह रोमियो 8 बाब उसकी 34 में है, कौन है जो मुजरिम ठहराएगा? मसीह यस्सू वो है जो मर गया, बल्कि मुर्दों में से जी भी उठा है और खुदा के दाहिने हाथ है और हमारी शिफायत भी करता है। कौन हमको मसीह की मोहब्बत से जुदा करेगा? मुसीबत या तंगी या जुल्म या काल या नंगपन या खतरे या तलवार, कोई भी हमें खुदा की मोहब्बत से जुदा नहीं कर सकता, क्योंकि खुदा ने हमसे मोहब्बत की और खुदा की मर्ज़ी के मुताबिक उसे दूसरे इंसानों से भी मोहब्बत रखने का हुक्म दिया और उसने करके दिखाया। इसलिए मुकद्दस पालूस रोमियो 3 बाब 23 में कहता है कि सब ने गुनाह किया और खुदा के जलाल से महरूम हुए, लेकिन एक शख्स का गुनाह बहुत से दूसरे गुनाहों के लिए बुरे नताइज पैदा करता है।
جس طرح خاندان کا ایک سرپرست گناہ کرتا ہے اس کی سزا سب کو ملتی ہے. جس طرح میں نے بہت دفعہ اپنی ٹیسٹ منی دی ہے کہ کس طرح جب ہم پیدا بھی نہیں ہوئے تھے تو میرے پاپا بیمار تھے، اور پاپا بہت بیمار تھے، اتنے بیمار تھے کہ کسی نے ان کو مردوں کی راکھ کھلا دی تھی. تو وہ بیمار ہی رہتے تھے، کاروبار سب کچھ ختم ہو چکا تھا، جبکہ ان کے پاس اچھا کاروبار تھا، سب کچھ تھا. لیکن جس طرح لوگ بتاتے تھے، کیونکہ وہ تو بستر پہ بیٹھے تھے، اور میرے 2 بڑے بھائی تھے، مطلب جو مجھ سے بڑے تھے وہ تھے، باقی سب چھوٹے مطلب نہیں پیدا ہوئے تھے. جب سے شادی سے پہلے کا وہ جو ان کے سر پہ کسی نے جو کر دیا گیا تھا، جو راکھ کھلا دی گئی تھی، اس سے ان کو اتنی تکلیف ہوتی تھی کہ وہ کہیں بھی جاتے تھے تو وہ کھیلنے لگ جاتے تھے، کوئی چیز ان پر آ جاتی تھی، دیوی جو بھی تھا. بہرحال اتنی سزا ملی پاپا کو کہ پاپا تو بیمار تھے، لیکن وہ خدا کے ہوتے ہوئے، کیونکہ کسی کو کلام اتنا پتہ نہیں تھا، تو وہ جہاں جہاں بتاتے تھے سب وہیں لے جاتے تھے. میرے ماموں جو بھی رشتہ دار تھے تو پاپا کو وہاں لے جاتے تھے. پاپا نے سفر کیا، شفا مل گئی، لیکن کس طرح ملی؟ پر ان کی سزا جو غیر معبودوں کے پاس جانے کی تھی، ان کی نسلوں تک چلی. تو سزا ضرور ملی. پاپا کے بعد بڑے بھائی کی ڈیتھ ہو گئی، اس کے بعد چھوٹے بھائی کی ڈیتھ ہو گئی، اس کی بیوی کی ڈیتھ ہو گئی، اس سے جو بچے تھے. پھر بڑے بھائی کی بیٹی کی ڈیتھ ہو گئی، بڑے بھائی کے بیٹے کی ڈیتھ ہو گئی، پھر میرے چھوٹے بھائی کی ڈیتھ ہو گئی. تو مطلب بتا رہی ہوں کہ ایک سال میں 2 ڈیتھیں بھی ہو جاتی تھی ایک مہینے میں. تو اتنی سزا ملی. یہ غیر معبودوں کے پاس بھاگنے کا تھا، جو خدا کے کلام کے مطابق ہے. جو غلطی کی ہے اس کی تو سزا ملنی تھی. تو گناہوں کی سزا ملی، کیونکہ میرے باپ نے گناہ کیا تھا. پھر ان کے نسلوں میں چلی یہ سزا، کیونکہ خداوند کہتا ہے تیری 4 نسلوں تک سزا دوں گا. اور برکت جو ہے، اگر آپ صحیح چلتے ہیں تو آپ کی 7 نسلوں بلکہ ہزاروں نسلوں تک خدا کے وعدے پورے ہوتے ہیں. ہم جانتے ہیں کہ یسوع نئی زندگی دیتا ہے، کیونکہ وہ معافی لائے تھے، اس لیے زندگی صرف خداوند یسوع کے پاس ہے. خدا نے یسوع کی موت کے وسیلے سے گناہ کے زور اور اختیار کو ختم کر دیا. ہالےلویا! کیونکہ یسوع نے سارے انسانوں کے گناہوں کے لیے دکھ سہا، گناہوں کا کفارہ دینے اور معافی کرنے کے لیے قربان ہوئے. یسوع نے ہمارے گناہوں کا کفارہ عطا کر دیا، اور خدا نے انسانوں کے ساتھ ایک نیا عہد باندھا جس میں ہمیشہ کی زندگی دینے کا عہد شامل ہے. خدا کی نئی امت گناہوں کی غلامی میں نہیں ہے، وہ غلامی سے آزاد ہے، بلکہ وہ خدا کے غلام ہیں. ہمیں خدا کا کلام یہی سکھاتا ہے کہ مسیح پر ایمان تمہیں بچا سکتا، اور کوئی چیز ہمیں بچا نہیں سکتی، کیونکہ ایک ہی راستہ ہے. جو ہم یسوع پر ایمان لائیں گے تو ابدی بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائیں گے. پریز دی لارڈ. لیکن وہی جو روحانی ہیں، جس طرح پہلا کرنتیوں اس کا 2 باب اس کی 14 میں لکھا ہے، مگر نفسانی آدمی خدا کی روح کی باتیں قبول نہیں کرتا، کیونکہ وہ اس کے نزدیک بے وقوفی کی باتیں ہیں، اور نہ انہیں سمجھ سکتا ہے، کیونکہ وہ روحانی طور پر پرکھی جاتی ہیں. تو ہمیں خدا کا کلام ہمیں یہی سکھا رہا ہے، آج کا زندہ کلام، کہ جو ہم خداوند یسوع پر ایمان رکھیں گے تو نجات پائیں گے. ایک ہی راستہ ہے، ایک ہی نجات ہے. ہر طرح کی نجات صرف ہمارے یسوع نام میں ہے، کیونکہ وہ خود کہتا ہے کہ جو کچھ آج تک تم نے نہیں مانگا، مانگ کے تو دیکھو. مانگنا ہے خدا کے حضوری سے، تاکہ سب بچائے جائیں اور چھڑائے جائیں. جو مسیح پر ایمان نہیں رکھتے وہ بچائے نہیں جائیں گے، جو مسیح پر ایمان رکھیں گے وہی بچائے جائیں گے. ہمیں خداوند پر ایمان رکھنا ہے کہ وہی میرا اور آپ کا خدا ہے، وہی جس نے ہمیں بچایا ہے، اور اسی کے وسیلے سے ہم خدا کے نزدیک آتے ہیں. ہالےلویا! اپنے ہاتھوں کو بلند کر کے سب کے لیے اس کلام کو اور اس کلام کی قدرت کو مانگیں گے، تاکہ تمام
خدا کے بیٹے بیٹیاں جو خدا میں چلتے ہیں اسی کے وسیلے سے بچائے جائیں، اسی کے وسیلے سے جس نے میرے اور آپ کے لیے کفارہ دیا۔ خدا باپ آپ سب کو برکت دے، آپ سب کے ساتھ ہو، کیونکہ خدا نے کہا جس کے کان ہیں وہ سنیں کہ روح کلیسیاؤں سے کیا فرماتا ہے، جس کی آنکھیں ہیں دیکھیں کہ آج کیا چل رہا ہے۔ کل ایک نیوز دیکھ رہے تھے کہ پاکستان میں کس ایریے میں کہاں جو سویا ہوا تھا، سارے سو رہے تھے، مطلب رات کا وقت تھا، سب سو رہے تھے، اور وہ پورے کا پورا گاؤں زمین میں دھس گیا، سب کچھ ختم ہو گیا۔ یہ آخری وقتوں کی نشانیگی ہے۔ ہمیں بار بار وارن کیا جا رہا ہے، ہمیں بار بار موقع دیا جا رہا ہے تاکہ ہم سب بچائے جائیں، یسوع کے نام سے آمین۔ تھینک یو، گاڈ بلیس یو۔ یقیناً بھلائی اور رحمت عمر بھر ہم سب کے ساتھ ساتھ رہے گی، اور ہم ہمیشہ خدا کے گھر میں سکونت کریں گے۔ آمین۔ گاڈ بلیس یو۔